GN अत्तारी चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और शेयर करें। मैं प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली के घर तशरीफ ले आए। अब सरकार आते हैं तो साथ में सहाबा भी, साथ में सहाबा हैं। हजरत मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम के घर आ गए, अपनी बेटी के घर पे। अब मेहमान कहीं आता है तो फिर उसकी तवाज़ो होती है, भाई चाय पानी हर तरह से लोग ख्याल करते हैं। हजरत अली ने भी ख्याल फरमाया और क्या पेश कर दिया, ऐसी उम्दा चीज पेश की कि जिसका जिक्र कुरान और हदीस में, शहद पेश कर दिया। अय है सुभान अल्लाह। क्या पेश किया? शहद। आपने शहद एक तश्त के अंदर पेश कर दिया। एक तश्त है, तबाक, शहद है, लेकिन जल्दबाजी में देखा नहीं, उसमें एक बाल आ गया। अय है, तीन चीजें हुई। एक तो हुआ तश्त, जो प्लेट है, कह लीजिए तबाक है, और उसमें क्या है? शहद दो, और एक क्या है? तीन चीजें हो गई। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रख दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा गए। उन्होंने देखा कि अंदर से अली लेकर आए, फातिमा ने भेजा है। मामला अजीब है, गौर तो करें कि शहद में बाल आ गया और ख्याल ही नहीं किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक से कहा, अबू बकर देखो क्या अजीब मामला है, इस पर अपने ख्याल का इजहार कर दो, 5 मिनट की तकरीर कर दो। हजरत अबू बकर सिद्दीक खड़े हो गए और कहने लगे, आका तश्त बहुत उम्दा है, बहुत अच्छा है, इसलिए कि आपके कदमों में है, और सरकार के कदमों में जो चीज आ जाती है तो अगर वो घटिया भी हो तो उम्दा बन जाती है, कतरा हो तो दरिया बन जाती है, जर्रा हो तो आफताब बन जाती है, और हबशी हो तो कुरैशियों का सरदार बन जाता है। अरे बोलो यार, ये तो नबी की शान है। कहा सरकार चूंकि तश्त आपके कदमों में है, बहुत उम्दा है, लेकिन आदमी के 2 दिल मिल जाएं तो इस तश्त से ज्यादा अच्छे तश्त कुछ भी नहीं है, और दिल मिले रहकर अगर जिंदगी गुजर जाए तो इस शहद से ज्यादा मीठी है। लेकिन मेरे आका 2 दिल मिले रहकर जिंदगी गुजर जाना इस बाल से ज्यादा। सुभान अल्लाह। तीनों पे तकरीर हो गई, समझ में आई? अरे भाई तश्त पर भी हो गई, शायद पर भी हो गई, और बाल पर भी। सरकार मैंने अपने ख्याल का इजहार कर दिया, बैठ गए। उमर फारूक आजम, अब तुम भी कर दो। तो उमर फारूक आजम खड़े हुए, कहने लगे तश्त बहुत अच्छा है, बहुत उम्दा है, चूंकि आपके कदमों में है, लेकिन जरा गौर करें। कहा आका इंसान के पास हुकूमत, बादशाहत इस तश्त से ज्यादा अच्छी। अरे भाई ऐसे हजारों तश्त बन जाएंगे जब पैसा मौजूद है, दौलत है, बादशाह है। इंसान के पास बादशाहत इस तश्त से ज्यादा अच्छी, और बादशाहत के माहौल में जिंदगी गुजरे तो इस शहद से ज्यादा क्या मीठी होगी। मजा ही मजा है। बात शहद पर भी हो गई, इससे ज्यादा मीठी। लेकिन मेरे आका बादशाहत हासिल कर लेने के बाद अब इंसाफ करना है इस बाल से ज्यादा। अरे बोलते क्यों नहीं आप, तड़प के बोले। इंसाफ करना इस बाल से ज्यादा बारीक। इनकी भी तकरीर हो गई। कहा कि अब हजरते उस्मान गनी तुम अपनी तकरीर कर दो। तो जलसा चल रहा है, काशानाए अली है, फातिमा का घर है, और नबी जिस महफिल में हो उस महफिल का कहना क्या होगा। उस जलसे की बताओ, उस जलसे की कैफियत क्या होगी कि जिसमें नबी खुद मौजूद हो और अबू बकर और तमाम सहाबा का मजमा मौजूद हो। उस्मान गनी खड़े हुए, आका तश्त बहुत अच्छा है, इसलिए कि आपके कदमों में है, लेकिन इंसान के पास दौलत इस तश्त से ज्यादा अच्छी, और दौलत के माहौल में रहकर जिंदगी गुजरे तो इस शहद से ज्यादा मीठी है। लेकिन मेरे आका दौलत आ जाने के बाद तकब्बुर और घमंड से बचना इस बाल से ज्यादा भारी। बोलो है कि नहीं? बाल से ज्यादा। हजरत मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने कहा, जलसा मेरे घर में ही हो रहा है,
اجازت ہو تو آقا میں بھی اپنی تقریر اپنے خیالات کا اظہار کر دوں؟ تمہیں بھی اجازت ہے، تم بھی کرو۔ حضرت علی کہنے لگے تشت بہت اچھا ہے، آپ کے قدموں کی وجہ سے اس کا تو مقام ہی کچھ اور ہے، آقا کے دیوانوں طلب جاؤ گے۔ حضرت مولا علی نے کہا لیکن سنو، انسان کے پاس علم اس تشت سے زیادہ اچھا، علم اس تشت سے زیادہ اچھا، اور علمی ماحول میں پوری زندگی گزر جائے تو اس شہد سے زیادہ میٹھی ہے، لیکن میرے آقا علم آ جانے کے بعد اس پر عمل کرنا اس بال سے زیادہ بڑی مشکل سے ہے نا، ہے کہ نہیں؟ عمل کرنا اس بال سے زیادہ باریک۔ اب سب اپنے ہی لوگ ہیں، آواز آتی ہے سرکار میں بھی، کہا آپ بھی کر دو، کہا تشت بہت اچھا ہے لیکن عورت کے لیے پردہ اس تشت سے زیادہ اچھا، ہے عورت کے لیے پردہ اس تشت سے زیادہ اچھا، اور پردے میں رہ کر زندگی گزرے تو شہد سے زیادہ میٹھی ہے، لیکن میرے آقا پردے میں رہ کر زندگی گزار دینا اس بال سے زیادہ۔ حضرت جبرائیل امین تشریف لے آئے، محفل سجی ہے، مزہ آ رہا ہے، کہا آقا مجھے میرے رب نے بھیجا ہے اور سلام کہا ہے، میرے محبوب سے سلام کہنا، علی کے گھر میں جلسہ ہے، جبرائیل جلدی جا، سب کی تقریریں ہو رہی ہیں، تو بھی اپنی تقریر کر لے۔ تشت بہت اچھا ہے، میرے آقا کی بارگاہ میں جبرائیل کہتے ہیں لیکن قرآن پاک اچھا ہی اچھا، سراپا اچھا، بس صرف مثال کے لیے ہے، تمثیل کے لیے ہے، ورنہ کہاں قرآن اور کہاں تشت ہے، قرآن اچھا ہی اچھا، سراپا اچھا، اور اس کے لطف و ذائقے شہد سے زیادہ میٹھے۔ بتاؤ مسلمانوں، قرآن سے زیادہ پڑھی جانے والی دنیا میں کوئی کتاب ہے؟ نہیں ہے، جتنا پڑھو اتنا ہی مزہ آتا ہے، بار بار پڑھو مزہ آتا ہے، اور جہاں پڑھو وہاں مزہ آتا ہے، جس گھر میں پڑھو برکت ہو جاتی ہے، دکانوں مکانوں میدان میں پڑھو تو خیر و برکت نازل ہو جاتی ہے۔ بولو، لیکن میرے آقا قرآن کے لطف و ذائقے شہد سے زیادہ میٹھے، لوہے محفوظ سے آپ تک لانا اس بال سے زیادہ کر رہا کام ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اب خود تقریر فرمائی اور کہا کہ تشت بہت خوبصورت و اچھا ہے لیکن قرآن سراپا اچھا ہی اچھا، اور قرآن کے لطف و ذائقے شہد سے زیادہ میٹھے۔ ارے یار ایک لفظ میں 10 نیکیاں مل رہی ہیں نا، سننے والے کو بھی اور پڑھنے والے کو بھی، تو کتنی نیکیاں مل رہی ہیں۔ قرآن کے پڑھنے میں جو مزہ ہے وہ شہد سے زیادہ میٹھا، لیکن میری امت کے لوگوں اس کے پیغام کو آپ تک پہنچانا بال سے زیادہ، یہ بھی کر رہا ہے مسئلہ، اس کی پیغام کو آپ تک پہنچانا اس بال سے زیادہ باریک۔ حاطف غیبی آواز آئی اللہ کی کہ سب نے تقریر کر دی، سب نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا، پروردگار عالم کی طرف سے کہا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، کیا کہا کہ سنو، کیا تشت بہت اچھا ہے، بہت عمدہ ہے، بہت خوبصورت ہے، لیکن میری جنت اس تشت سے زیادہ اچھی۔ سبحان اللہ، چہرے پر مسکراہٹ نہیں ہے آپ کے، اور جنت کا نام سن رہے ہو۔ ارے یار جنت تو جنت ہے، بولو ہے کہ نہیں ہے؟ ارے جنت تو جنت ہے، میری جنت اس تشت سے زیادہ اچھی، اور جنت میں جو زندگی گزرے گی اس شہد سے زیادہ میٹھی۔ یہاں تو شہد ہے، وہاں شہد کی نہریں ہیں، شہد کی نہریں ہیں۔ جنت کہ لطف و ذائقے شہد سے زیادہ میٹھے، لیکن اے محبوب اپنی امت کے لوگوں کو بتا دو کہ میری جنت میں آنے کا راستہ پل صراط اس بال سے زیادہ، دیکھا آپ نے، پل صراط اس بال سے زیادہ باریک۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، تو رب کے نبی کرم کر دیں بیڑا پار ہو جائے اور برکتیں ہی برکتیں آ جاتی ہیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں ساری رات تقریر کرتے رہیں، مسئلہ جوں کہ تو رہے گا، تھوڑی دیر ہم اور آپ اپنے آپ کو
رچا بسا لیں، نبی کی محبت میں جئیں، نبی کی محبت میں دنیا سے جائیں تو ہماری دنیا اور آخرت سب کامیاب ہے۔ اما بنعمت ربک فحدث، اے لوگوں اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو، خوب چرچا کرو۔ اب کلمہ پڑھ لو، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔